علی لا سیف اللہ ذوالفقار تیری بے نیازی دے کامل خدا آیا دے چاویں دے پتھران چکزا دے چھوڑے نئے جے پکڑے تا یوسف دے آسین شاہ نو بیر آواز حقوں سزا دے چھوڑے نئے نہ روزے دلمیاں نمازا تو خوشے تیری ذات نو پاک کیتا دی چھوڑے کرم جے کرے تا گناہگار حرموں تو پاکا دے گھراج بنا دے چھوڑے نئے کسی کو تاج سلطانی کسی کو بھیک در در کی میرے مالک تیری مرضی جدر چاہے ادھر کر دے ہر ایک چیز دا کار ساز اللہ لا شریک اللہ بے نیاز اللہ بھاوے وچ پکارے تو لکھ پر دے کن دھر کے سن دئی آواز اللہ لا رب تیری ذات بہت اچھی کون جان دئی تیرے راز اللہ مینو دے توفیق جناب چوں تیرے عشق دی پڑھانے واز اللہ تے مصطفیٰ دا امتی ہاں مولا ایسے گل تے کردا ناز اللہ تیرے وچ خزانے دے تھوڑ کوئی نہیں تے سوچ میری نو پرواز اللہ تے تو چاہے کی نہیں ہو سکدا چڑیا مار اڈاویں شباز اللہ میں کتھے تیری صدا کتھے تیرے کرم دا ای سب اعجاز اللہ تے تیرے نا تو ہوئے آخر میری تیرے نا تو کرا آواز اللہ موزر سامین انہوں نے حضرات شوقین حضرات السلام علیکم چھوڑے سامنے جناب انشاءاللہ تعالی تھوڑی دیر تو بعد دانا دا عظیم الشان جلسہ بسلسلہ جشن ولادت مولا علی علیہ السلام سرکار 13 رجب المرج بامقام اڈروال پھر نینا اوڑا لجی بانی جلسہ عزت امام فخر اڈروال شان ثقافت ڈاکٹر خضر حیات سرار رئیس صاحب اڈروال زیر سرپرستی سردار محمد عارف صاحب رئیس صاحب اڈروال چیف جلسہ چودھری منصف علی خان ایڈوکیٹ رئیس صاحب اڈروال زیر نگاہ دربار عالیہ حضرت بابا عبد الشکور مولا آف اڈروال انشاءاللہ اور اس جلسے نال خصوصی دعوان فخر پاکستان ملک نذیر اوان چھانڈلا کرو اہلیان اڈروال اور چکوڑا انشاءاللہ آج اس جلسے چنگے چنگے نامی گرامی دار موجود ہو سن شوقینہ دے شوق میں گھر پورے ہو سن ساڈی ہی کی رکویسٹ ہے مہربانی کرنی پہلے دان تو گھن کے آخری دان اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صدق الله.
جی دعا کرن میں گزارش کرے سا قاضی محمد انور سے دعا فرمائیں سے اس کے بعد باقاعدہ جلسہ آغاز سارے حضرات شریف تین دفعہ کل شریف اول آخر درود شریف پڑھ کے سارے حضرات جتنے بھی حاضرین ہو سارے پڑھ کر میرے ملک کرو تاکہ دعا کریے سارے ذرا دعا فرماؤ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسول الكریم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه مولا کریم تیری پاک کلام میں پڑھی ہے میرے ملک کی دیگی اس پاک کلام کا ثواب تیری بارگاہ ربوبیت اندر پیش کریں عمل و مقبول فرما مولا کریم اس پاک کلام کا ثواب عطیتن تو فتن ناکہ پر نور شافی یوم نشور بارگاہ اقدس نبی پاک صاحب الاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دربار اقدس پیش کریں عمل و مقبول فرما مولا کریم اس پاک کلام کا ثواب نبی پاک صاحب الاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے وسیلہ نال آپ دے والدین کریمین 124,000 پیغمبر کم و بیش تمام صحابہ اکرام اہل بیت ازواج مطہرہ تبعین ادر خیز کتب و ریا اس دنیا تو پر ناپوشی کر چکے مولا کریم تمام دے دربار پیش کریں عمل و مقبول فرما مولا کریم اس پاک کلام کا ثواب خصوص اندر خصوص نبی پاک صاحب الاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے طفیل ملک نذیر اوان چھاٹلا مرحوم حاجی مار کوثر مرحوم چودھری اشتیاق حسین ماہوٹا مرحوم ملک سلیم شوروم مالا مرحوم استاد تورا خان ملک علا بخش چودھری وحید اقبال گندر مولا کریم جتنے بھی اس ثقافت کے نال تعلق رکھنا رہے جس طرح نے مولا کریم نام لیا تمام امت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی بخشش فرما تمام نو قبر دے عذاب تو بچا دے نفس گاؤں سے چالا مقام عطا فرما مولا کریم بے ذکر ہے ذکر کرنے دی توفیق عطا فرما بے رزقیاں نو رزق عطا فرما مولا کریم جڑا آج اس دن دے صدقے مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالی دی ولادت دے صدقے مولا کریم تمام بیماروں شفا کاملہ عطا فرما جتھے جتھے مسلمان پریشان حال ہیں سارے نیت پریشانیاں دور فرما مولا کریم جتھے جتھے مسلمان جو تو جہد دیاد آزادی اس دل رہن مولا کریم تمام نو فتح و کامرانی نصیب عطا فرما مولا کریم رکھی شان نال ماری ایمان نال وقت نزاد وقت کلمہ طیب لا الہ الا اللہ و محمد رسول اللہ پندی ہمت اور توفیق عطا فرمائیں مولا کریم رحمت دی بارش عطا فرما مولا کریم رحمت دی بارش عطا فرما مولا کریم جتنے بھی مسلمان اس ثقافت وچ دور دراز تو چل کے ہیں مولا کریم تمام نو اپنے منزل مقصود تے پہنچا فاللہ خیر حافظ و هو ارحم الراحمین صلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقی محمد و علی آلہ و صحابہ و ازواجہ اجمعین جی دان سنے کول پہنچ چکا جناب ملک جاوید حیات وطن ملک طالب سبھی گوندر رئیسا ٹھوڑیال لیال بیڑا مدرے خوسا مرین سات بسم اللہ جی آنو جناب حاجی ملک التاف اجرا رئیسا فقوہ زرگی درا جناب چودری منتا خان صاحب رئیسا ٹھاؤں بیڑا مدرے خوسا مرین سات بسم اللہ جی آنو جناب خوسا مدیدہ رہے جناب عزت باب چودری سجاول خان کہوٹ رئیسا فٹروال چودری فیصل خان کہوٹ رئیسا فٹروال جناب دا مالکی دی جوڑ فتنہ اور فسادی پہنچ چکے ہیں ساتھ بسم اللہ جی اینو جی دان بول چکے جناب سرخہ جی دان چردہ سورج ملک ساکر بھائی دا فٹروال دا جی دان لسی جناب بتائے سخی شاہ زین چودھری پرنس آف فٹروال اور پرائیڈ آف فٹروال شہر پاکستان ملک نذیر اوان چھاڑا ڈاکٹر فضل اسلالا فٹروال دا مال کی تیجو دان دی صاحب دان بالکل آخر توڑی بڑے تو بارو لامنے مہربانی مانا کی عظیم ہے کلمہ کلمہ
ایک دنگے بال حسین ابن علی ہے پانچ نعرے پانچ نعرے سوال لکھ نعرے حیدر جی دولے کی نعرے اندائے سخی شاہ زین جو جی بھائی جانے فالدو بندے مہربانی ہلو سر سر بھائی جانے جانے سر مہربانی کرے سو بھائی جان مہربانی کرنی فالدو صاحبان پیڑ کلیئر کرنا یار جی حسین پانچ نعرے Yeah.
شوقی نظرات جلسے دے لال توجہ اور دے بھائی ساتھ چھوڑ کے جھٹے ٹپڑن کریے نا وقفہ ایک پل ماوے اٹھے پار تیاری کر کے رکھیے پتہ شریک کدائی والا وے بڑ ڈال کھلوئیے سجنا دی جس من وی چھل لاوے گھر بار زور زبیر نسل پائیے جتھے اڑ پھستی گل لاوے اسے مہنگی داداری جلسا بابا کام چک والیا پانی جلسا ملک فضا حسین ملک فیضان چک والیا چیف جلسا ملک احمد شیر راجہ مظہر حسین چک والیا زیر سرپرستی پیر سید حضرت علی گیلانی المارو شانی پیر بیاد وفا ملک نرلا کے دنام شان قدرت اور دان کو ہدیہ جناب دادار پہنچ گئے جناب ڈبار داد نخرا چاولی علیہ ساتھ بسم اللہ جی آیا نو جی بھائی شیر آئے فارتا چاوڑے پاندے نسا چاوڑ کار تیارا شاہ سن کے زبیر مخالف دے جب آوڑ کار تیارا جتو تائیں کوئی پھاچ کے بے کدے اتھے جاوڑ کار تیارا جتو دھیر تے دھیر شریک بنگیل پھر لاوڑ کار تیارا فدان محوٹی آلا دیڑا مسے خوشی آمدی جناب ہوا جیوہ شان سکافر پیڑا دی حل چل دان کالا کبوتر محوٹی آلا دان سکینہ ملاغ محوٹی آلا عزت امام بیان وفا چودری اشتاب حسین محروم رئیسا محوٹا چودری عجب حسین رئیسا مصریال حاجی نور خان خنیا رئیسا مولا چودری بدر حسین رئیسا محوٹا ساتھ بسم اللہ جی آئے مدرہ چودری منتا خان صاحب رئیسا گاؤں ویلکم موسٹ ویلکم زندگی درا جناب نور جشن چودری بدر حسین رئیسا محوٹا خوش آمدی لازیہ بہت شربانی حسن عباس رئیسا محوٹا ویلکم موسٹ ویلکم شان سکافر پرینی حل چلدان کالا کبوتر محوٹے آلا آگیا پیڈی آلا آگیا ویلکم موسٹ ویلکم سنت بسم اللہ جی آنو جناب حاجی نور خان خنیال صاحب رئیسا موڑا ویلکم موسٹ ویلکم خوشیاں دے صدر ای آباد حویلی وطے سجن ہٹیں دا رج رج کے بختان دی روز طلبیلی میں تا رابطے تیرے آسرے تے بیڑی سائن دی وطنا کھیلی ڈاکٹر انگ سمد نے بھائی سارا جاگ بھی آنکھیں شاہ باشی دار طبیلی سنیدت بھائی جان مہربانی باسی بہ جاؤ جی سر بہ وجو چلو جی بھائی جان او ہلو جی دان سٹارٹنگ پوائنٹ دے باڑا جمال والیا چلا سورج ملک دریس گوندر ملک ساقی گوندر رئیسا فندروال جناب دان بار ربلے ادر بلے دان جناب باڑا جمال والیا چودری آصف اور جمال والدہ لاغی فرزند فخر پاکستان ملک شکیل چار لاکھ رائی ملک ساتھ مارے ہیں یسی اپڑ گیا للکار دیتا کی جرائیا مارتے مار ضروری ہائی تائی وار دیتا کی جرائیا اسباز بہا کے تلیاں دیکھ لے شکار دیتا کی جرائیا ایک لازمی نے ٹھلائی بس دھیار دیتا کی جرائیا جیسا بابا کام لیٹی دھیاری اپنے دھیار حصے بھڑ دی انہی داری باری جیسا حاجی امیر عبداللہ رئیس آف لیٹی چیم جیسا ملک اتر خان آف لیٹی خصوصی لیٹی وارد آنا دی جانگو سی آل شوباز گروپ دے سانگو سی حصے بھڑ دی انہی داری بہت مہربانی شوکہ سبا رئیسا فٹروال جناب دا مالکی دیجو واگی ملک ممتاز وانا بھر پر بسم اللہ کرائی شانی گوڑا میں گھر بسم اللہ
حاجی ملک امتیاز مدھوان جناب دادا نظرے پلے باردان دوستان نظیر علم بسم اللہ باقی فضل نے فخر پاکستان ملک شکیر کرائی صدا بحال چودری نیاز گولا باحکم جناب آل نبی اولاد علی پیر سید حضرت علی گیلانی المعروف شانی پیر لال پکھڑ دا راجہ چوردان پہنچ گیا جناب ملک احسن ایک کمیٹی دے اعلان توجہ جی دان ڈبار دان نفرا چاولی والا جی نفرا چاولی والا چوہدری احمد خان آپ چاولی چوہدری نصر احمد آپ چاولی جناب دمال کیتی جو واگی بابو سرفراز امون آپ درابی کرائی ملک جبران آپ ڈھو صدر کی بیس میں لدا چاولی والا چوہدری احمد خان آپ چاولی چوہدری نصر احمد آپ چاولی بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ چودری عمر آیات کو اٹھائی صاحب دوار مبارک سے دوار او حضیبہ
علیا چودھری عبدالعزیز پٹواری رئیس صاحب سیال جناب زمان کی نیدان اور دان جناب باقا وان ملک سجاد حیدر دلدان حیدر افران اسد آف جا جیدان آف دبار جیدان لگے جناب شاہین دمر فخر دبار حاجی ملک نواب خان آف دمر سردار بلال وان آف دبار باقی فخر پنجاب ملک محمد خان غلام اکبر آپ بھوپوٹ جناب دادان ڈبا پنڈالا پارد پریدر پریدان جناب حسن مرار ملک اخلاق آل سامرا جا راگی فارے پنجاب ملک محمد خان چھڑ راک کرائی قربان آپ چھڑ را بسم اللہ کرا بسم اللہ دادان پنڈالا بسم اللہ ملک تنویر احمد اوان رئیس صاحب دلگان جناب روپیڑ آمد خوش آمدید دان سن گل پہنچ گا بڑا وان دو تھری دان تلگ گیا بہت مہربانی آج ملک فاروق بڑے دور دور بسم اللہ سردار صاحب زیرگی دراز راب ایم دی لمر پروڈکشن ملک ساگیب لمر صاحب آپ چینی اللہ کرنا اللہ سن اشرف آپ خود نادر پلے گوھر پلے دان جناب ملک اشفاق آپ کھائینا راگی فخرے شیعہ ملک عمرانہ فضلنگا کرائی عدیل شاہ پوریا بسم اللہ بسم اللہ کرا بسم اللہ دان خودی اللہ بسم اللہ بسم اللہ کرا دان خودی اللہ بسم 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 اللہ جی دان لگا جناب ملک غلام عباس محومہ مینگڑ ملک الفتح باسا مینگڑ دادر پلے پر بھار پلے دان جناب کا ہونی آفت عمران آلا واقعی فرزند فخر پاکستان ملک شکیل چھڑلا آخرائی صدہ بحال چودری عمران بلا بسم اللہ بسم اللہ زندگی درا جناب کیا بات آج کی تی بھائی بھل ملک نو کوئی نہیں جان دے ہاں اسا جو کچھ ہاں سر یاما ساڑھے ہوندر ذکر میدانہ وچکر اسے کوئی چند کو مناما اسے ہر دو ون کے اکھرے دو گھر لے دے آپ لگاما چھٹے پہن کے زندگی دے ڈنگ کر دیئے پھلا اسے کوئی سمین خلاما جیسے بابا کام پھر نو چیمبر مسلس لے جشنے دورو زیرے دیگا پیر سید حسیب حسین شاہ برچہ چھامرہ شریف بانیہ جلسہ چودری محمد خان سمر کی کیا اوقات ہے سادات کے بغیر مخفی خدا کی ساتھ ہے سادات کے بغیر سالانہ جلسہ بابا کام نارنگ سیدہ انشاءاللہ چھے مارچ مرو سنوار بانی جلسہ سید اکمال حسین شاہ دربار بابا حاجی امین بانسا چھے مارچ بابا کام نارنگ سیدہ نامی گرامی جوڑ مکسین جلسہ نیچہ ساسی ملک جاوید مدر رئیسہ ترابی جناب ندار پارد پر اندر
جھومر دانو روالیا چودری چل کے دان بھائی باریا چل گیا بھائی آئی باریا واگیا چل دان بھائی بھائی مہربانی کرو یار ہجان پیچھے کی توجہ یار خدا دے بندو مہربانی کرو یار بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ مہربانی کرو بھائی جان بیٹھ جاؤ تسی سر بابا تسی کو تسی کو بھائی پیٹ خالی کر لو ہلو فالتو بندے ہلو باقی فخر ایشیا ملک عمران لگا جیداد میں ہراجیا بسم اللہ کرائے ملک عمران صدر کی نے بسم اللہ جیداد میں ہراجا لا بسم اللہ بسم اللہ شاباش بسم اللہ شاباش بسم اللہ زندہ باد زندہ باد مہربانی چودھری حسن نواب ملکہ سر بھائی جان بڑی جو فالتو بندے مہربانی کرو کوئی بندہ بڑی جنہ کھلو میں مہربانی جی مہربانی کرو جی دان اسٹارٹنگ پوائنٹ دے کے جاؤ دھن قدرت دا بلا داد بلا لا مل کی تیجور چودھری اشرف علی خان رئی صاحب ملکہ سر جناب دا مل کی تیجور دان بلا لا اسٹارٹنگ پوائنٹ دے چودھری محمد اشرف علی خان رئی صاحب بلکسر مہربانی رام ملک الطاف مانا تھندڑ ملک ساجد نواز مانا تھندڑ جی دان لشینا بلالا جی دان سکھی دان سانے کوڑے قدرت ملک داد بلالا فخر دھن چودھری اشرف علی خان رئی صاحب بلکسر ہلو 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 پچھے کی ہویا مہربانی جناب میرے مہربان چودھری علی حیدر رئی صاحب صاحب شیر خان چودھری تارک جٹ صاحب شیر خان مہربانی جی پنج نعرے پنج تری سو لکھ نعرے چودھری محمد اشرف علی خان رئی صاحب
شوقینو سوڈی بڑی مہربانی بھائی جان بیٹھ جاؤ یار مہربانی اسے کہتے ہیں فخر پاکستان گروہ حافظ میزان اگر آباد سب رہتان دے کوئی گل پر مانو حافظ مجمل گوندر جناب دی طرف مملک 2000 میلا ہمارے شہزاد بچیال جناب دی طرف شاہد بلال رضا مملک 2000 روپے نام بہت مہربانی اسے کہتے ہیں کنگ آف ہر مبرتا مناقدار بلالا اے مہربانی جناب جیدہ لگے نا چوہدری سفر اقبال رئیسا فٹروال دا جان نکل لا کماری والا چوہدری سفر اقبال صوبیداری آ ہو رہا جناب دا مالک جی دا بسم اللہ حضرت دا صحابی دا بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ کرا جان نکل لا کماری والا بسم اللہ مالک محمد لطیف ابرانا صدا جناب دا دا سٹارٹنگ پوائنٹ بھائی 800 بھائی جیلو سردار رجب حمید صاحب رئیس صاحب لطیفہ لال جی مہربانی کرو بھائی جان اسی اعلان کر سکتے ہو اور اسی کوئی نہ کر سکتا ہے دان لاکھا مسوالی آنگر پلے بار دان جناب بڑا فرمان اللہ ملک سجان ہے جناب فرمان دا جی بارے پلے دان فرمی آنگر دان مسوالی آباگی فخر پنجاب ملک محمد خان چھلا کرائی ملک جبران Is
زور جائی بنیاد نہ باڑو میرے اگو اگو ٹر کے ہتھا دی جم جم انجے نا فرمان اولاد نہ باڑ تیری رگ رگ تو میں واقف ہوں شاگردی نہ استاد نہ باڑو جلسہ کرا با مقابلہ ٹی جرنیل گروپو انشاءاللہ 19 تاریخ دیاری اتے دیاڑا سی بانی جلسہ بلن نور خان چیز جلسہ بلن مواز خان انشاءاللہ وقت دے کم جوڑ وقسا جیدہ لگا جناب چودری قطان دوک سیار وانا دردان جناب اجنا کیلا باقی مرکی مرار کرائی سنا بہار چودری مرار بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ
دادے موہن ڈیل مبنی کی بیدر آجنا چودری بہادر خان صاحب علیہ صاحب خان جی دان تھنیل وان بسم اللہ اندر بلدان رہوڈیو بسم اللہ جی دان تھنیل اللہ بسم اللہ جی بسم اللہ غلام علی آتھنیل خطو اجنا خطار بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ او بھائی شادو میرا طلب ہے وجہ کا رکھو بھائی جی دادا کا جناب چودھری ندیم اقبال آپ بھکاری کلا جناب دار بار بلندر بلدار ملک مبرے دار ڈوگ جی
پتھان صاحب ماڑی والا پاکستان چوہدری حمید گوندا چوہدری وحید گوندا رہی صاحب نواز رات دربار دادرا نواز وقت کی عوادل خان رئیسہ بھوڑ چودری حارون مناظر
حضرت عمر چودھری حامد گوندل چودھری وحید گوندل اندر ملک دان جناب ملک افسر اوان ہے بھوک پڑھنے والی دا لاگی ملک ادری صاحب دا ماجی شاہد جگوال ملک مجاہد
اللہ پاک نذیر مرحوم کروڑ کروڑ جنہ نصیب فرمائے اللہ کا جناب
چودری سہیل عباس رئی صاحب اڈروال جناب دی طرف ہو ڈاکٹر خضر صاحب دے چیف انتظام دے مبرک 10,000 روپے دا بہت مہربانی حوصلہ افزائی دا شکریہ جستے دے جدہ لڑنے یار سب ہاتھو تے مڑ ڈٹا کر کھا کے سجدے وچ میرا معافی منگل خدا تو تے حالات جہاں دے بولے کوئی نہیں تے اگے بکل دا نہ تو او تو ہی کہ یعقوب دا یوسف اے وکی نہیں پیا سستے بھاتو رئیسا بھاندر پلے بارا پلے دے جناب چامریہ ملک محمد نواز خدا رئیسا چھڑ لگا
واغي فوري بجا ملك محمد خان جھاڑا کرائی بلا جبرا صدر کی اللہ بسم اللہ بسم اللہ کی اللہ حیاء بھائی کیمرامین
لا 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 لا